हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वो डॉक्टर अजीब कासिम साहब बोल रहे हैं संभल से? जी जी फरमाएं। आलिम साहब, अर्ज करना ऐसा है कि हम अभी एहले हदीस हैं, हम एहले हदीस घराने में पैदा हुए थे, तो एहले हदीस हैं हम अभी। हाँ हाँ लेकिन हमें क्या हनफी होना है, हाँ। तो हमें क्या करना पड़ेगा? कुछ भी नहीं करने की जरूरत कुछ भी करने की जरूरत नहीं। नहीं। नहीं, अमल में फर्क है ना एहले हदीस के और हनफी भाइयों के? कोई ऐसा खास फर्क नहीं है। नमाज में भी फर्क है। हाँ हाँ, बस 3-4 चीजों में फर्क है, कोई मसला नहीं। नहीं, अकीदे में बहुत फर्क है। अकीदे में कोई फर्क नहीं है। नहीं, बहुत सारे हमारे जो भाई है ना, वो बरज़ाख़ी जिंदगी वालों से कहते हैं कि आप अल्लाह के रसूल से अल्लाह से फरमाए हमारी दुआ, ऐसा अकीदा है। जी बहुत सारे फर्क है। हाँ, तो आप मत कीजिएगा, कोई मसला नहीं है। भाई जो कर रहा है उसको करने दीजिए, जो नहीं कर रहा है मत करो, इसमें कोई मसला कोई है? भाई मसला तो ये है कि हर आदमी को अपनी कब्र में जाना है ना। अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, हर आदमी को अपनी कब्र में जाना, अपने हिसाब से ना, दूसरे की ठेकेदारी हम क्यों ले लें? जी जी, सही बात है। बस हमें जो चीज पसंद आ रही है, जो चीज हमें सही लग रही है वो करें हम। सारी दुनिया का ठेका हम क्यों लें? नहीं, ना हमें ठेकेदार बनाए। नहीं, खास क्या करना पड़ता है हनफी बनने के लिए? कुछ नहीं करने की जरूरत, कोई कुछ नहीं। तो फिर ये लोग क्यों कहते हैं कि भाई ना आप ना गैर मुक़ल्लिद हैं, आप ऐसे हैं, आप ऐसे, फर्क की वो क्यों करते हैं? कोई फर्क नहीं, कुछ नहीं। सब मुकल्लिद हैं, कोई कोई गैर मुकल्लिद नहीं है। अहले हदीस हज़रात तो फरमाते हैं हम अल्लाह और उसके रसूल की बात मानते हैं सिर्फ। अल्लाह रसूल की बात तुम्हें मालूम है? जी। हैं? अभी तुम्हें सारी बात अल्लाह रसूल की मालूम है? नहीं नहीं, जैसे जो भी किताब नहीं, एक बात बताऊं, तुम्हें अल्लाह रसूल की सारी बात मालूम है? नहीं, जो भी मालूम है वो तो मालूम है, जो नहीं है नहीं। नहीं नहीं, आप पूरी जिंदगी जो गुजारते हो आपको सब मालूम है कि अल्लाह रसूल ने क्या फरमाया? नहीं, ये तो सहाबा किराम को नहीं मालूम था। हाँ, तो बस ये है ना, जो जो आपके उलमा कहेंगे कि अल्लाह रसूल ने ऐसे फरमाया वो करोगे तो तकलीफ तो हो गई। नहीं, वो तकलीफ थोड़ी होगी। तकलीफ न करने का मतलब, तकलीफ न करने का मतलब ये होता है जी। कि हम किसी आदमी की नहीं सुनेंगे। हाँ, हम अपने आप कुरान और हदीस को समझेंगे, नहीं, उसको नहीं। अमल करेंगे। अपने आप थोड़ी, वो तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया तुम्हें इल्म ना हो तो अहले इल्म से पूछ लो, तो कुरान आप ये तो तकलीफ है, ये तो तकलीफ है। नहीं, और क्या है? यही तकलीफ होती है बस। आलिम साहब। तकलीफ तो हर आदमी को करनी है। नहीं, आलिम साहब नहीं कि बहुत ही बड़ा तुर्रम खा हो, बहुत बड़ा आलिम हो, जो पूरी दुनिया में 2-4 हो सकते हैं बस। नहीं, बाकी तो आलिम साहब, हाँ, वो अल्लाह खुद फरमा रहा है कुरान के अंदर, अगर तुम्हें इल्म ना हो तो अहले इल्म से पूछ लो, तो किस बात का इल्म ना हो? यही तो मैं कह रहा हूँ, तो यही तो तकलीद है। नहीं, ये तकलीद नहीं है। यही तकलीद होती है बस, और इसके अलावा कुछ नहीं होता। नहीं, ये तो कहते हैं तकलीद थोड़ी कहलाती है। यही तकलीद है भाई, नहीं तो इल्म है और कुछ नहीं। अच्छा, इल्म में और तकलीद में फर्क क्या है? हम जो तकलीद करते हैं उसका मतलब यही है क्या, और कुछ नहीं है। आलिम कि हमारे उलमा ने कुरान और हदीस की रोशनी में जो बात सही समझी है वो बता दी, उस पर अमल कर रहे हैं बस। नहीं नहीं नहीं, वहाँ ये मतलब थोड़ी जो सही समझी, वहाँ तो ये है कि अगर तुम्हें इल्म ना हो, किस चीज का इल्म ना हो कि अल्लाह ने क्या फरमाया, उसके रसूल ने क्या फरमाया, यानी दलील। मैं कहता रहा हूँ, आपने तकबीर तहरीमा से लेकर सलाम करने तक नमाज पढ़ते हो रोजाना की? हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते 5 वक्त की अल्हम्दुलिल्लाह। पूरी नमाज को मालूम है कि कौन सा फरमान हुजूर का किस जगह हदीस में मौजूद है? हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। क्या फरमाया? हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। जो आलिम ने बात बता दी है कि ये ऐसे हुजूर का इरशाद है, वो उसको मुताबिक अमल नहीं, नहीं, सहाबा किराम ने फरमाया ना आलिम साहब, वो तो अरे सहाबा ने फरमाया या किसी ने फरमाया, तकलीफ तो हो गई ना। नहीं नहीं, ये तकलीफ थोड़ी है। और वो क्या है ये? तो क्या सहाबा किराम, क्या है? एक मिनट, तो फिर सहाबा की बात तो किसने बताई? अच्छा, तो सहाबा किराम की तकलीफ क्या बोलते, ताबईन करते थे? अरे सहाबा की बात के सहाबा ऐसे करते थे, ये किसने बताई तुम्हें? ये तो रावी दर रावी आई है ना। तो वो किसने बताई? तुम्हें किसने बताई? ये तो लिख दी गई ना, जैसे कुरान लिख दिया गया है। तुमने पढ़ी है खुद? जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह, बुखारी शरीफ में है, मुस्लिम में है, अबू दाऊद में है। तुमने बुखारी शरीफ का पूरा नाम क्या है? ऐसे नहीं आलिम साहब, ऐसे बात नहीं करते। अरे यार बताओ तो सही यार, बुखारी शरीफ देखो, मैं सब चीजें बता दूंगा, अल्हम्दुलिल्लाह बुखारी बता दूंगा, नाम मुस्लिम का ही बता दूंगा, वो अल्लाह की नाम। अभी आप तकलीफ का मतलब ये होता है कि कुरान और हदीस की रोशनी में आलिम जो फतवा बताया उसके मुताबिक अमल करना, बस। अच्छा, गैर जी और कुछ नहीं है। तो तकलीफ का मतलब ये होता है कि वो तुम्हारे ज़ुबूर से कोई बात बताए। कुरान और हदीस की रोशनी में जो आलिम एक बात कहेगा उसकी बात पे अमल करके अमल कर रहा है, बस। अच्छा, तो वो ना तो उससे कहेगा रामायण से, न तो तौरेत से कहेगा, न ज़बूर से कहेगा, कुछ नहीं कहेगा। वो ये कहेगा कि अल्लाह के रसूल ने ये फरमाया है
اور یہ ارشاد فلاں جگہ موجود ہے، ہم نے وہ دیکھا نہیں دیکھا اس پر عمل کر دیا، بس نہیں یہ تکلیف ہے. ہمارے یہاں ایسا نہیں ہوتا. ہمارے یہاں تو کیا ہوتا ہے کہ جب کوئی بات اٹک جاتی ہے تو نہیں کہتے ہیں کہ امام صاحب کے نزدیک یہ ہے. ارے یار امام صاحب کو گولی مارو یار. جی امام صاحب کو گولی مارو نا. کون سا امام صاحب؟ ابو حنیفہ رحمہ اللہ، امام شافعی رحمہ اللہ، امام مالک رحمہ اللہ. ارے یار یہ امام ابو حنیفہ بھی تو کوئی رامائن سے بتانے ہیں کیا؟ بتاؤ یا یہ کہ وہ رامائن سے بتاتے ہیں؟ اچھا تو یہ نماز رامائن سے بتاتے ہیں وہ امام ابو حنیفہ؟ نہیں سنیے سر آپ نہیں یہ بتا امام ابو حنیفہ کہاں سے بتاتے ہیں؟ رامائن سے، توریت سے، زبور سے، انجیل سے. آپ سنیے تو صحیح عالم ارے کہاں سے بتاتے ہیں امام ابو حنیفہ؟ جیسے تیرا عالم بتاتا ویسے امام ابو حنیفہ بتاتا. سنیے تو صحیح آپ عالم صاحب، میں کہہ رہا ارے عالم صاحب نہیں سنتے. یہ بتا امام ابو حنیفہ کہاں سے بتائیں گے؟ یہ بتا بھائی. رائے قیاس بھی تو ہے نا دین میں لگا رکھا لوگوں نے. ارے خطیب علی قیاس تو بہت بات کی چیز ہے. قیاس کے مسائل ہے کتنے؟ اچھا عالم صاحب نماز زندگی میں 4 مسئلے قیاس کے نہیں ہیں. اچھا عالم صاحب نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ پڑھے نہیں پڑے امام؟ چاہے پڑھے چاہے نہ پڑھے بات ختم ہو گئی. اس میں کیا مسئلہ ہے؟ اللہ کے اس میں تمہیں ٹھیکہ لینے کی کیا ضرورت ہے؟ میں نہیں پڑھتا. نہیں تو اللہ کے سنت پڑھیے نا. ہاں تو وہ پڑھی ہے. تم یہ سمجھتے ہو کہ پڑھیے تو پڑھو. ہم سمجھتے کہ نہیں پڑھتے. بخاری شریف کی روایت ہے عالم صاحب. ارے یار تو بخاری شریف کی روایتیں کوئی تمہاری ہے کیا بس؟ ارے ہم کہاں سے روایت سے لیتے ہیں؟ نہیں ہم یہ نہیں کہہ رہے آپ سے. ارے ایک بات بتاؤ نا. یہ جو بات حنفی اگر ایک کوئی عالم یہ بات کہتا ہے تو وہ روان سے بتا رہا ہے کہاں سے؟ تو دلیل کیا ہے نہ پڑھنے کی؟ یہ تو پوچھ رہے ہیں. نہ پڑھنے کی دلیل یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ پڑھی. یہ دلیل ہے. وہ حدیث کون سی ہے؟ وہ حدیث کون سی ہے؟ تمہاری جو حدیث ہے وہ کون سی ہے؟ بتاؤ دکھاؤ. ابھی دکھاؤ گے نا. بخاری شریف کی روایت ہے 1335. کہاں ہے؟ کون سی صفحے پہ ہے؟ کس جگہ پر ہے؟ جی 1335 نمبر کی حدیث ہے. ارے ایسے 1333 حدیث کو بتا دیا. ایسے تو بخاری حدیث پہ بخاری میں روایت ہے جس کا 8 سے بچی ہوئی چیز سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. وہ تو منسوخ ہو گیا. بخاری میں ہے. وہ تو منسوخ ہو گیا نا. منسوخ ہو گیا ہے نہیں ہوا لیکن ہے نا. ہے بخاری میں. ارے تو منسوخ. ارے کیسے میں نہ مانتا منسوخ ہو گیا؟ مجھے مانو گے تم؟ اچھا تو میں نہ مانتا. اچھا عالم صاحب شراب کے متعلق یہ کہ نماز کی حالت میں شراب پیو تو کیا شراب پی سکتے ہیں؟ ایسا ہے. تم کیوں ٹھیکیدار کے بننا ہو یہ بتاؤ؟ نہیں مجھے کیا انفی بننا تھا عالم صاحب اس لیے. ارے یار ہم بناتے انفی بنتی. کس نے کہا انفی بنو؟ تم مت بنو. نہیں بہت سارے لوگ مت بنو. اس چکر میں مت بنو. کون کہہ رہا انفی بنو؟ کس نے کہا انفی بنو؟ اچھا جو لوگ اہل بننے وہ تو صحیح ہے نا. کیا چیز جو چاہو بنو. میں تو ٹھیکیدار ہوں تمہارا. نہیں میں تمہارا ٹھیکیدار ہوں. تم کچھ بھی بنو. تم کچھ بھی بنو. میں کیا کروں؟ نہیں آپ اہل حدیث کی نہیں ہیں. میں تو اہل سنت والجماعت کا آدمی ہوں. تو اہل سنت والجماعت میں صحابہ کرام آتے ہیں نا. ارے اہل حدیث تو کوئی چیز ہے ہی نہیں. میں تو اہل قرآن والا سننا ہوں. اہل سنت والجماعت. میں قرآن اور حدیث دونوں کو مانتا ہوں. ہاں تو صحابہ کرام آتے ہیں نا عالم صاحب. کیا چیز؟ صحابہ بھی تابعی سب آتی ہیں. تو وہ سورہ فاتحہ پڑھتے تھے امام کے پیچھے اور امام صاحب پڑھتے نہ پڑھتے تھے. جنازے کی نماز میں نہ پڑھتے تھے. جنازے کی نماز میں نہ پڑھتے تھے. اگر ہم نے قرآن اور حدیث کی روشنی میں یہ سمجھا ہے کہ نہیں پڑھتے تھے نہیں پڑھتے. تمہیں کیا شکایت ہو رہی ہے؟ تم میری قبر میں جاؤ گے؟ نہیں عالم صاحب لیکن دیکھو وہ بات ہے نا صحابہ کرام تو پڑھتے تھے نا. بات نہیں. تم میری قبر میں جاؤ گے؟ نہیں تو گمراہی بھی تو پھیلائیں گے نا پھر دوسرے لوگ. ارے تم میری قبر میں جاؤ گے؟ تم اپنی قبر میں جاؤ گے؟ الحمدللہ اپنی قبر میں جائیں گے سب. بس بات ختم ہو گئی. چھٹی کہانی ختم. نہیں تبلیغ کریں تو اپن کیا کہیں لوگوں سے؟ ارے تو تم اپنی تبلیغ کرو. وہ تبلیغ کر دیا وہ پٹے گا اپنا آپ. تو یہ تو غلط ہے. ارے وہی تو پٹے گا. ارے تجھے کیوں فکر ہو رہی ہے؟ اگر وہ غلط تبلیغ کر دیا تو ٹھیکیدار بن گیا ہے. نہیں بتا آج حق تو بتانا پڑے گا. کرنے دے اسے غلط تبلیغ. RSS کیا کر دیا ہے تو روک لے گا اسے. ارے تو مسلمان RSS کیا کر دیا روک لیا تو نے. وہ تو مسلمان نہیں ہے تو وہ روک لے گا. تو تیرے پاس کیا روکنا؟ ارے عالم صاحب ناراض ہو رہے ہیں. ارے اب ناراض ہونے کی بات نہیں کہ تیرے تو اسلوب کا انداز ہی ہو گیا. میں ہر چیز میں سمجھ گیا. تعلیم کام ہے سمجھ رہے نا بات. میں کہنا چاہ رہا ہوں تو ٹھیکیدار کیوں بن گیا ہے بتا آج؟ جیسے مان لو بننا ہو تو کیسے بنے؟ تو کیوں بن گیا ہے؟ کیوں بن گیا ہے ٹھیکیدار؟ جیسے چھوڑ کیوں بن گیا؟ کس نے بنایا تجھ کو ٹھیکیدار؟ خلی بندی وہ غلط تبلیغ کر دیا کرنے وہ اپنی قبر میں جا کر تجھے کی مرچیں لگ رہی ہیں. تیری کیا پریشانی ہو رہی ہے یہ بتا. نہیں میں تو پوچھ رہا تھا جیسے چھوڑ دوں کیا رفیدین کرنا چھوڑ دوں اور نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ پڑھنا چھوڑ دوں کیا؟ ارے آپ میں کب کہہ رہا ہوں تو کل مت کر. میں کب کہہ رہی ہوں تجھ سے ایسے پوچھا جاتا ہے. ایسا طریقہ ہوتا ہے. میں نے تجھ سے کہا کرتے مت کر کچھ مت کر.
الحمدللہ عالم آدمی ہے. 80% نماز نہیں پڑھ لیا امت مسلمہ کا فجر کی نماز. میں کیا کروں, میں ٹھیکیداری لوں؟ نہیں تبلیغ تو کریں گے نا. تم نے یہ مجھ سے سوال کیوں نہیں کیا کہ 80% مسلمان نماز نہیں پڑھتے, کیسے پڑھے وہ؟ اذان ہو رہی ہے ان کے لیے, تو وہ نہیں جا رہا, ان کی غلطی ہے. ہاں تو ان کی غلطی ہے. یہ اگر غلط کام کر دیا کرنے دے اس کو بھی. نہیں تبلیغ تھوڑی کر رہے ہیں. ارے یار یہ تو غلط تبلیغ کرنے سے نہیں کیا پریشانی ہو رہی ہے. انفی بھائی کر رہے ہیں تبلیغ غلط کہ سورہ فاتحہ. تو کیوں ٹھیکیدار بننی ہے, وہ اپنی خبر میں جائیں گے نا. نہیں تو قرآن میں غلط تبلیغ کر رہے ہیں, غلط کام کر رہے ہیں, تو تجھے کیوں پریشانی ہو رہی ہے بتا دیں. قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ اگر تم حق کی بات, قرآن میں لکھا ہوا ہے تو وہ غلط کام کر رہے ہیں تو وہ تو جہنم میں جائیں گے, تجھے کیا پریشانی ہو رہی ہے؟ میں تو کہہ رہا ہوں عالم صاحب کہ قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی غلط بات کرے تو یار میں ایک بات پوچھنا چاہ رہا ہوں, وہ غلط کر رہے ہیں, 100% غلط کر رہے ہیں, تجھے کیا پریشانی ہو رہی ہے بتا. بھائی قرآن نہیں کہہ رہا, اسے روکو. ارے یار قرآن روک گیا تو جا کے اس کو سمجھا, سمجھا. حضرت موسیٰ کو فرعون کے پاس بھیجا تو کیا کہا تھا, وقولا لینا, پیار اسلوب کے ساتھ بات کیجیے. ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ, اللہ کے راستے میں بلاؤ حکمت کے ساتھ, تدبیر کے ساتھ, مزاجی کے ساتھ. نہیں ایسا نہیں ہوتا جیسے تم نے شروع کر دیا کام. عالم صاحب وہ تو مسلمان نہیں تھا فرعون, تو ہمارے تو مسلمان بھائی ہیں. فرعون مسلمان نہیں تھا, اس کے باوجود بھی کیا کہا فرعون حضرت موسیٰ سے, تو نرمی سے بات کیجیے جا کے اس سے, اور نرمی سے. اور اچھا حضرت عمر کے سامنے ایک شخص نے اللہ کے رسول کی بات نہیں مانی تو آپ نے گردن ماری نہیں ماری اس کی؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا پھر؟ کیا فرمایا؟ ارے حضور کا عمل کیا تھا؟ کیا فرمایا؟ ارے حضور کا عمل کیا تھا بتائیے, آپ کیا فرمایا؟ قرآن ارے تو گردن اڑاتے, ارے تاکہ اڑاتے گردن اس کی, اڑانا, ارے اڑاتے گردن اس کی, ارے اڑانا گردن, ارے اڑانا گردن, بات بتانا اڑا کا گردن. آج تو میرے پاس کو میری گردن اڑا تھے, میں کہہ رہی ہوں ہن پیوں, میں پکے طور پر کیا پیوں. نہیں, مجھے بھی بننا ہے عالم صاحب. نہ ہم نہ بناتے کسی کو ہلتی, تو ہم نہ بناتے. ایک لیڈیز رہوں میں, لیڈیز ہی رہوں. چلو ٹھیک ہے, السلام علیکم. ٹھیک ہے, وعلیکم السلام.